الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ناظرين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پیس ٹی وی اردو کے خصوصی پروگرام مجلس مذاکرہ میں آپ کا استقبال ہے. آج کے اس محفل میں ہمارے ساتھ شریک مذاکرہ ہیں مولانا محمد اشفاق سلفی صاحب اور مولانا شمیم فوزی صاحب اور مولانا ولی اللہ سعیدی صاحب اور مولانا شکیل احمد سیتاپوری صاحب. یہ تمام حضرات آپ کے لیے پہچانی ہوئی معروف شخصیتیں ہیں جو ماشاءاللہ پیس ٹی وی میں بار بار ان کے پروگرام آپ سنتے رہتے ہیں. پروگرام کی ابتدا میں میں آپ تمام کا استقبال کرتا ہوں اور ناظرین اکرام کی طرف سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ حضرات نے ہماری دعوت کو لبیک کہا اور یہاں تشریف لائے. اسلامی خاندان کی تعمیر میں سنت نبوی کا اثر کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کی ہدایات ایک اسلامی خاندان بنانے میں کتنا رول ادا کرتا ہے اور اس کے کتنے فائدے ہیں، اس سلسلے میں اس سے پہلے ہماری ایک نشست ہو چکی ہے، یہ دوسری نشست ہے. میں مولانا سے گزارش کروں گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسلم کی ایک حدیث میں آپ نے ایک عام ہدایت دی کہ ماں باپ کو اپنے بچوں کے ساتھ کیا رویہ اختیار کرنا چاہیے، چھوٹے بچوں کو کب شام کے موقع پر کب چھوڑنا چاہیے، ہاں کس موقع پر شیطان جو ہے اپنی فوج کو پھیلاتا ہے، برتنوں کو کس طریقے سے ڈھانکنا چاہیے، جی بسم اللہ کہہ کر کس طریقے سے اپنے گھر کے چیزوں کی حفاظت ہونی چاہیے. ان تمام باتوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں مختصر طور پر آپ نے سمیٹا ہے. ذرا اس حدیث کی طرف آپ ناظرین کرام کو نشاندہی فرمائیں، کتنی برکت والی حدیث ہے اور کتنی مفید حدیث ہے. الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے جو دین لے کر آئے وہ الحمدللہ کامل مکمل دین ہے. ہر جگہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت کے روشن چراغ ہماری رہنمائی کرتے ہیں. گھر کی حفاظت کے لیے، بچوں کی حفاظت کے لیے، گھر کے پروٹیکشن کے لیے آپ نے جو آداب سکھلائے ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. اگر ہم ان کا لحاظ رکھیں تو اپنے گھر کو جنت نشاں بنا سکتے ہیں، اپنے کو اپنے بچوں کو شیطانی کھوچروں سے، شیطان کے وسوسوں سے، شیطان کے شر سے بچا سکتے ہیں. تو اس کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے فرمایا ہے، یہ بھی مسلم شریف کی روایت ہے کہ جب گھر میں داخل ہو تو بسم اللہ کر کے داخل ہو، اللہ کا ذکر سے داخل ہو، سلام کر کے داخل ہو تو اس سے شیطان وہیں رک جاتا ہے. پھر اس کے بعد کھانے پینے کے جو آداب ہیں وہ اپنی جگہ آئے ہیں. اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پروٹیکشن کے طور پر کہ جب شام ہو تو شیطان کے چھوٹے چھوٹے بچے، شیطان چے جس کو کہتے ہیں، چھوٹے بچوں پر چھوٹے بچے شیطان کے سوار ہوتے ہیں تو شیطان چے گھومتے ہیں. اس لیے سر شام بچوں کو گھر سے باہر نہ جانے دو، نہ نکالو، ان کو گھر میں بند رکھو، یہاں تک کہ جب رات کا ایک حصہ گزر جائے، تاریکی گہری ہو جائے، گھنی ہو جائے، تب تم عشاء کے وقت یا قبیل عشاء، عشاء سے تھوڑا پہلے نکالنے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن سرے شام نہ نکالو کیونکہ اس وقت شیطان چے گھومتے رہتے ہیں جو تمہارے بچوں پر سوار ہو جاتے ہیں، وہ ان کو کھوچڑ لگاتے ہیں، پریشان کرتے ہیں، پھر بچہ چیختا ہے، چلاتا ہے. تو اس کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں کو محفوظ رکھنے کے لیے، شیطان کے وسوسے سے، شیطان کے شر سے محفوظ رکھنے کے لیے آپ نے یہ فرمایا. اسی طریقے سے کہا کہ جب کباڑ کو بند کرو یا لاک لگاؤ، دروازے پہ لاک لگاؤ یا کباڑ بند کرو تو بسم اللہ کر کے بند کرو، انشاءاللہ شیطان کیا ہے، شیطان کے علاوہ انسانی شیطان جو ہے، چور، بدماش یا غنڈے ڈکیت، انشاءاللہ اس سے بھی تمہارے گھر کی حفاظت ہوگی. نہ یہ کہ صرف شیطان اس کو نہیں کھولے گا بلکہ اللہ تعالیٰ بسم اللہ کی برکت سے، اللہ کے نام سے چکے وہ بند کیا گیا ہے. اس لیے جو انسانوں میں شیطانی صفت لوگ ہیں اور شیطانی کام کرنے والے لوگ ہیں ان کے شر سے بھی آپ بچ جاتے ہیں. اسی طریقے سے برتنوں کو ڈھانپ کر کے رکھو. بعض روایتوں میں کہ سال کی کسی رات میں عذاب اور ہلاکت خیز بیماریاں اترتی ہیں، کھلے برتنوں کے اندر داخل ہوتی ہے، آدمی پھر اس میں سے کھانے پینے کی چیز اشیاء استعمال کرتا ہے تو بیمار پڑ جاتا ہے. تو اس لیے برتنوں کو ڈھانپ کے رکھنا چاہیے، کھانے کو ڈھانپ دینا چاہیے، پانی کا جو برتن ہے اس کو باندھ دینا چاہیے، مشکیزہ ہو تو اس کو باندھ دینا چاہیے، یا جگ میں، گلاس میں اگر پانی آپ رکھے ہوئے ہیں تو اس کے اوپر ایک کوارٹر پلیٹ جو ہوتے ہیں اس طرح کی پلیٹ چیزیں کچھ ڈال دے تو اس سے یہ ہوگا کہ کیڑا مکوڑا گرنے سے بھی پانی محفوظ رہے گا اور اس کے اندر وہ بیماری بھی حلول نہیں کرے گی. تو یہ سب آداب نبوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائے ہیں. اور علامہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ کی زاد المعاد فی خیر ہدیہ لباد، الحمد للہ اس میں گھروں کے آداب، بچوں کی حفاظت کے آداب اور گھروں کے آداب کے تعلق سے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت کے جو روشن چراغ زندگی کے مختلف موڑ پہ موجود ہے، الحمد للہ وہ کتاب بڑی جاندار ہے. اس کا اردو ترجمہ بھی ہے، لوگوں کو چاہیے کہ اس کتاب سے مختصر بھی ہے، اس فائدہ حاصل کرے اور مختصر بھی ہے. ایک اہم چیز جو اور مجھے یاد آ رہی ہے میں بتانا چاہوں گا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر کے آداب میں سے یہ بھی بتایا کہ سوتے وقت بطور خاص شام میں
جب آدمی سو رہا ہو تو اپنے وہ چراغ جو جلتے رہتے ہیں, خاص طور سے وہ زمانہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا, تیل وغیرہ کے ذریعے بتیاں جلتی تھیں, ابھی تو یہ کہ ٹیوب لائٹ اور دوسری چیزیں آ گئی ہیں, تو اللہ کے رسول نے کہا کہ اسے بھی بجھا کر کے سو, کہیں ایسا نہ ہو کہ چوہیا نکلے اور تمہارے ان چراغوں کو گرا دے اور تیل کی وجہ سے پھر وہ آگ لگ جائے. سیکیورٹی کے سارے انتظامات ہونے چاہیے, یہ طرح سے اللہ کے رسول نے اتنے سارے باریک الیکٹرانک وغیرہ اس کے بھی سوئچ آف ہونی چاہیے. صحیح, بالکل صحیح. کبھی کبھی بلب جو ہے وہ لباس کے تعلق سے کہ گھروں میں لباس کیسا ہونا چاہیے مردوں اور عورتوں کا, بہت ساری تفاصیل ہیں, لیکن میں مولانا سعیدی صاحب آپ سے گزارش کروں گا کہ مختصر طور پر ناظرین کرام کو بتائیں کہ کہاں غلطیوں کا ارتکاب ہوتا ہے لباس کے تعلق سے, ہمارے گھروں میں غلطیوں کا کہاں ارتکاب ہوتا ہے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا لباس کے تعلق سے کہاں جو ہے خیال نہیں کیا جاتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات لباس کے سلسلے میں ہیں وہ کہ لباس ساتر ہونا چاہیے اور بھلا آدمی لگے, لباس کو زینت بھی کہا گیا ہے, یہ ساری باتیں ہیں. اور مردوں کا لباس الگ ہے اور خواتین کا لباس الگ ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں منع بھی فرمایا ہے کہ لعنت ہے ان مردوں پر جو عورتوں کا لباس پہنیں, اور لعنت ہے ان عورتوں پر جو مردوں کا لباس پہنے اس کی طرف وہ مائل ان کے مشابہت اختیار کریں. آپ نے گھر کی بات جو کی ہے تو گھر کے اندر کا مطلب بھی یہ نہیں ہے کہ آدمی کچھ ایسا لباس پہلے جس سے جناب علی اعضا کھلے ہوئے ہوں اور پردگی ہو رہی ہو. جی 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 نہیں, لباس ایک لباس, کیونکہ گھر میں لباس پہنتا ہے, گھر سے لباس پہن کر نکلتا ہے تو باہر جاتا ہے, تو بہرحال اس کا لباس شرعی لباس ہونا چاہیے, چاہے گھر کے اندر ہو یا گھر کے باہر ہو. ہاں ٹھیک ہے, گھر کے اندر کا بھی ایک لباس ہوتا ہے, گھر کے باہر آدمی پہن کے جاتا ہے تو زیب و زینت کے ساتھ جاتا ہے, وہ بھی الگ ہے. تو کوئی بھی لباس ہو وہ لباس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہدایات ہیں اس کی روشنی میں ہونا چاہیے, لباس ساتر ہونا چاہیے جس سے آدمی بھلا لگے. اسلام کی جو بھی تعلیمات ہیں اس کے اندر روح یہ ہے کہ وہ انسان کے وقار کو, اس کے احترام کو, اس کی عزت کو بھی سامنے رکھتا ہے. ایسا لباس نہیں ہو جس سے آدمی بے تکا لگے, خراب لگے, اس سب کا خیال اسلام نے, شریعت نے کیا ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہدایت فرمائی ہے اس میں یہ ہے کہ آدمی کا لباس ساتر ہو, اس کے جو عورات وغیرہ ہیں وہ محفوظ ہوں. ایسی خواتین کے بارے میں جو ہے وہ لباس وہ بالکل باقاعدہ یہ کہ ان کا سب ڈھکا ہوا ہونا چاہیے. میں صرف اس میں یہ بات یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ گھر کے اندر لوگ کچھ لاپرواہیاں کرتے ہیں, میاں بیوی ایک ساتھ کہیں ہیں تو ان میں تو شریعت نے گنجائش دی ہے. مثال کے طور پہ ایک جگہ کھانا کھاتے ہیں گھر کے لوگ بیٹھ کے, آپس میں آنا جانا بھی لوگوں کا ہوتا ہے, تو وہاں بھی کبھی کبھی بے احتیاطی ہوتی ہے, کلائیاں کھلی ہوئی ہوتی ہیں خواتین کی. مرد بھی ایسے ہی آج کل لوزر آ رہے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا چیزیں آ رہی ہیں جس میں نشیب و فراز نمایاں ہو جاتے ہیں جسم کے. اس کا بھی احترام ہم کو, اس کا خیال کرنا چاہیے, اور اس سے جو ہے وہ بے حیائی پیدا ہوتی ہے. لیکن ایک چیز جو لباس کے تعلق سے سعیدی صاحب نے جو باتیں ذکر کی ہیں اس میں ایڈ کرتے ہوئے کہ لباس اگرچہ کہ ہمارے جسم کے لیے چھپانے اور ستر ڈھکنے کا ایک ذریعہ ہے, لیکن اگر غور سے باریک بینی سے پڑھا جائے تو حدیث رسول کے مطابق یہ ثواب کا ذریعہ ہے, جنت میں داخلے کے ذریعہ ہے, جہنم سے بچاؤ کا ذریعہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث ہے کہ اگر جو ہے ٹخنے سے نیچے آدمی کا یعنی مرد کا پاجامہ, پتلون, جبہ, پینٹ جو بھی اگر لٹک رہا ہے تو یہ جہنم میں جلے گا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نوجوان کو, ایک صحابی کو ٹوکا کہ تمہارا اظہار تو اوپر ہے, ارفع نصف الساق, آدھی پنڈلی تک اس کو اٹھا لو, اور اگر آدھی پنڈلی تک نہیں پہن سکتے تو کم سے کم الی الکعبین, زیادہ سے زیادہ الی الکعبین, یعنی ٹخنوں تک, اس سے نیچے تم نہیں لٹکا, ٹخنوں سے نیچے نہیں ہونا چاہیے. ٹخنوں سے نیچے لٹکانا تو یہ بالکل درست نہیں ہے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اپنے آخری بستر مرگ پر ہیں, آپ کو چھرا مار دیا گیا ہے, لوگ عیادت و زیارت کے لیے آ رہے ہیں, اس میں ایک نوجوان آتا ہے آپ کو دیکھنے کے لیے, اور پھر وہ پلٹتا ہے آپ کی عیادت کرنے کے بعد. حضرت عمر بن خطاب جو کافی لاغر ہو چکے ہیں پھر بھی وہ اس نوجوان کو دیکھتے ہیں کہ اس کا اظہار نیچے لٹک رہا ہے, تو اشارے سے اس کو واپس بلواتے ہیں. وہ نوجوان آتا ہے, اس کے کہتے ہیں ابن اخی ارفع اظہارک, اے میرے بھتیجے تم اپنے اظہار کو اوپر کر لو, فإنه أنقى لثوبك وأتقى لربك, اسے تمہارا کپڑا صاف ستھرا رہے گا اور یہی تقوی والی بات ہے تمہارے رب کی نظر میں. تو اس طرح سے بھی ہمارے لباس کو ساتر ہونے کے ساتھ ساتھ رسول کی سنتوں پر اگر ہم عمل کرتے ہیں تو ثواب کا بھی ذریعہ ہے, جہنم سے بچاؤ کا ذریعہ ہے. نوجوان جو ہیں جس کانٹیکسٹ میں آپ بات کر رہے ہیں نا, جی جی, اس میں لباس ساتر ہو, جی یہ جو باتیں ہیں ان باتوں کی اہمیت دو چند ہو جاتی ہے اس وقت, یا تقریباً شبہ وجوب تک معاملہ پہنچتا ہے
جب گھر میں لڑکے لڑکیاں بھی ہوں، اولاد ہو، ماں باپ ہوں، تو اس وقت اس کی بڑی اہمیت ہے. جیسا کہ سیدی صاحب نے اشارہ بھی کیا کہ اگر صرف زوجین ہیں تو اگر شارٹ لباس میں بھی ہیں، شارٹ لباس بھی ہے ان کا، تنگ لباس بھی ہے، گنجائش تو اس حد تک معاملہ ٹھیک ہے. جیسا کہ کہا صرف میاں بیوی ہیں، میاں بیوی ہیں تو دوسروں کی نظر نہیں پڑ رہی ہے. لیکن اگر اس میں بچہ ہے، 10 سال کا بچہ ہے، 10 سال کی لڑکی ہے، تو اگر جس طرح کا لباس اگر سلیپ لیس آپ پہن رہی ہیں، یا پیٹ اور پیٹ کا حصہ کھلا ہوا ہے، یا زانو اور پنڈلی کا حصہ کھلا ہوا ہے، آپ کی بچی آپ کو فالو کرے گی. آپ کا بچہ لڑکا ہے، آپ کے لباس کو فالو کرے گا، یا پھر آپ کے اعضائے رئیسہ کو بچے دیکھیں گے تو ان کے اندر حساسیت آئے گی. یہاں ایک اہم مسئلہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خوبصورتی کے اپنانے میں منع کیا بعض چیزوں سے جو عام طور پر عورتیں یا مرد کرتے ہیں، کہ مرد حضرات سر کے بعض حصے کو مڑھاتے ہیں اور بعض کو چھوڑ دیتے ہیں، جس کو قضا کہا جاتا ہے جی. اور اسی طریقے سے عورتیں چہرے پر گوننا اور اس طریقے سے بھوں کے بال نکالنا جی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے کرنے والی عورتوں پر لعنت بھیجی ہے. مولانا فوزی صاحب، اس سلسلے میں آپ روشنی ڈالیں، ناظرین کرام کو بتائیں کہ کتنا اہم موضوع ہے، جہاں ہمارے معاشرے میں غفلت طریقے سے اس سے غفلت اور تغافل بڑھتا جا رہا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا اور آپ کے احکام کا لحاظ نہیں کیا جاتا ہے. لیکن میں آؤں گا آپ کے پاس انشاءاللہ بریک کے بعد. ناظرین کرام، وقت ہو رہا ہے بریک کا، مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ ایک وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وہی مالک فرشتوں کا، جنوں کا، انسانوں کا، رسولوں کا. مفتی شکیل سیتاپوری سے جانیے تمام مخلوقات کا، ساری کائنات کا. کیوں ضروری ہے صرف اور صرف اللہ کی عبادت؟ دیکھیے دین وحدت. کیوں ضروری ہے صرف اور صرف اللہ کی عبادت؟ دیکھیے دین وحدت ہر پیر شام 6 بجے اور دوبارہ رات 12:30 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. احادث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اللہ پر اور قیامت کے دن پر یقین رکھتا ہے، اس کو چاہیے کہ یا تو اچھی بات کرے یا چپ رہے، اور جو شخص اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے، اس کو چاہیے کہ اپنے پڑوسی کا پاس و لحاظ رکھے، اور جو شخص اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہے، اس کو چاہیے کہ اپنے مہمان کی مہمان نوازی کرے. صحیح مسلم جلد نمبر 1 کتاب الایمان باب نمبر 20 حدیث نمبر 75. جہالت، ناانصافی، ظلم، ذات پات، رنگ و نسل، فرقہ پرستی، دہشت گردی آج ساری دنیا کو اپنے شکنجے میں جکڑے ہوئے ہیں، اور انسانیت کو تلاش ہے امن کی. اسلامک ریسرچ فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام اپنی نوعیت کی پہلی اردو عالمی اسلامی کانفرنس، مختلف مکتبہ فکر کے معتبر علماء کرام، ایک پلیٹ فارم، ایک مقصد، امن کے پیغام کو دنیا کے کونے کونے میں پھیلانا. یہ ایک اتہاس کا دن ہے. کاروان امن، اگلا پروگرام پیس ٹی وی اردو پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجلس مذاکرہ میں آپ کا دوبارہ استقبال ہے. میں مولانا فوزی صاحب سے میں گزارش کر رہا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا جن چیزوں میں گھروں میں لحاظ نہیں کیا جاتا ہے، ان میں سے ایک اہم چیز اپنے آپ کو خوبصورت بنانے اور بیوٹیفائی کرنے کے لیے عورتیں جو کر رہی ہیں آج کل، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کا جو لحاظ نہیں کر رہی ہیں، اس سلسلے میں آپ ذرا مختصر طور پر بتائیں. بہت ہی اچھا نقطہ اٹھایا ہے کہ گھر میں جو آداب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائے ہیں، ان میں سے ایک چیز یہ ہے کہ ہمارے معاشرے کے نوجوان لڑکے وہ اپنے بالوں کے تعلق سے، یا لڑکیاں اپنے بالوں کے تعلق سے فیشن زدہ ہو کر کے سنت رسول سے دور جا رہی ہیں. ابھی اگر حجام یا نائی کی دکان پہ جائیے تو واقعہ یہ ہے کہ وہاں مختلف سیمپل لگے ہوتے ہیں کہ بھئی کون سی کٹنگ آپ کو چاہیے، کون سا فیشن آپ کو پسند ہے، اور ہمارے یہ نوجوان نوخیز بچے وہاں جا کر کے اور اس طرح
جو ہے وہ فیشن اختیار کرتے ہیں کہ ہمیں یہ کٹنگ چاہیے اور اس کا باقاعدہ پیسہ لیا جاتا ہے کہ بھائی یہ کٹنگ لیں گے تو اس کے اتنے چارجز ہیں وغیرہ. حالانکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صریح حدیث میں فرمایا جو صحیح ہے, نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن القضاء, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قضا کرنے سے منع فرمایا, یعنی بالوں کو کہیں سے چھوٹا کر دیا جائے بالکل اور کہیں بڑا رکھا جائے, اللہ کے رسول نے اسے منع فرمایا. آج کل اسکولوں میں بھی چھوٹے چھوٹے بچے پڑھنے آتے ہیں, والدین کا حال یہ ہے کہ وہ بھی اپنے بچے کو نائی کے یہاں جا کر کے اتوار کو یا سنیچر کو کہتے ہیں ہمارا یہ فیشن اس کو چاہیے, اس کو بنا دیجئے, اسکول میں وہ بچہ بنا کر کے آتا ہے. ہمیں ہمارے اساتذہ کو اسکول کے چاہیے کہ اس طرف دھیان دیں, یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی سری مخالفت ہے. اسی طرح بچیوں کے تعلق سے بھی یہ ہے کہ بھائی ان کے بال تو لمبے ہوا کرتے ہیں, کسی خاتون کا بال اگر تھوڑا سا چھوٹا ہے, کہیں اس کو کسی تقریب میں جانا ہے جو شادی کی ہے, یہاں وہاں دعوتیں ہیں, تو وہ ہم اس کو دیکھتے ہیں یا ایسا نظر آتا ہے, مشاہدہ ہے کہ لوگ باہر سے بال خریدتے, بھائی ہمارا بال چھوٹا ہے ہمیں کون دیکھے گا, تو چلو ہم باہر سے بال خرید کر لاتے ہیں اور اس کو لگا کر کے اور فیشن کے ساتھ جائیں گے. یہ بھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے. اور اسی طرح سے اللہ کے رسول نے اگر کوئی عورت بھوں کا اپنے ابرو کا بال لیتی ہے, نکالتی ہے, اس کو کاٹتی ہے, بناتی ہے, تو اسے اللہ کے رسول نے منع فرمایا. اور بہت ساری اور واضح الفاظ ہیں کہ الواشمہ والمستوشمہ, اس طرح کے الفاظ ہیں کہ اللہ کے رسول نے منع فرمایا ہے کہ جو گودنے والی اور وغیرہ, ہاں, یا اس طرح سے بھوں کے بال کو نکالنے والی جو عورتیں ہیں یا دوسروں کی مشابہت اختیار کرنے والی, ہم خواتین کو یہ مشورہ دیں گے کہ اگر وہ اپنے گھروں کو اسلامی بنانا چاہتی ہیں, اپنے بچوں میں اسلامی تربیت کو رائج کرنا چاہتی ہیں, تو انہیں اللہ کے دیے ہوئے بالوں پر خوش رہنا چاہیے, راضی رہنا چاہیے. ان میں مزید بالوں کو لگانا یا یہ کہ اللہ نے بال دے دیے ہیں ابرو کے کچھ زیادہ تو اس کو نکالنا اور اسے بنوانا, یہ سب چیزیں نہیں کرنا چاہیے, تاکہ بچوں کے لیے بھی. میں تھوڑی سی مداخلت کرنا چاہوں گا. بالوں کے تعلق سے مرد کا اپنا ایک بال کا ہیئر اسٹائل ہے, عورتوں کا اپنا ایک اسٹائل ہے. آج کل جہاں بعض حلقے میں بڑے بال کا فیشن ہے, جیسا کہ مولانا فوزی صاحب نے کہا جی کہ مصنوعی بال ویک پہن کر کے جاتی ہیں, مصنوعی بال جی جی بال جوڑتی ہیں کہ لمبے بال ہوں, وہاں عام فیشن یہ ہے کہ آج کل لڑکے بوائے کٹ بال لڑکیوں میں زیادہ ہے. یہ عورت کی نسوانیت کے خلاف ہے, فطرت کے خلاف ہے. مرد حضرات چاہ کے بھی اتنا لمبا بال نہیں کر سکتے جتنا کہ قدرت نے عورتوں کو دیا ہے. جسم کے اندر جو قوت ہے, وٹامن ہے, اس کے اعتبار سے عورتوں کے سر کے بال بڑے ہوتے ہیں, مردوں کے کم ہوتے ہیں. سبحان اللہ. تو مردوں کے بال میں عورتوں کے بال میں مشابہت نہیں رکھی گئی. جیسے لباس الگ الگ ہیں تو متشبہین من الرجال بالنساء, مرد جو عورتوں سے تشبہ کرتے ہیں یا عورتیں جو مرد کی مشابہت اختیار کرتی ہیں, تو جس طرح لباس میں ان کے لیے حرمت ہے ویسے ہی بالوں کے اندر بھی حرمت ہے. تو مرد حضرات عورتوں کی طرح لمبے بال رکھ رہے ہیں, جیسا کہ آج ایک فیشن ہے, یہ فیشن رائج ہے, چاہے آگے سے بڑا ہو کہ پیچھے سے بڑا ہو, تو اگر عورتوں سے مشابہت ہے تو وہ ملعون ہے. اور عورتیں اگر پورے سر سے بال چھوٹا کر کے مردوں کی طرح بال رکھتی ہیں تو وہ بھی ملعون ہے. اگر بہت زیادہ بال ہے, اگر تھوڑا سا کچھ حصہ کٹتا کٹاتا ہے, وہ کوئی بڑا بہت بڑا مسئلہ نہیں ہے, لیکن مردوں سے تشبہ بال کے اندر نہیں ہونا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک آداب میں سے جو آپ نے گھر کو آباد کرنے کے لیے اور دل میں کسی بھی کینہ کپٹ یا حسد کو جگانے دینے کے لیے آپ نے جو بتائے ہیں, اس میں سے ایک ادب یہ ہے کہ اگر کوئی شخص کسی کے گھر جاتا ہے تو اس گھر کے مالک کی جو عزت کی جو جگہ ہے جہاں وہ بیٹھتا ہے, اس کی خاص جگہ جو ہوتی ہے, وہاں نہ بیٹھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا بہترین. لیکن آر کے نور صاحب, میں کلامی کرتے ہوئے معافی چاہوں گا, یہ بال کے تعلق سے جو بات ہے, ایک اہم نقطہ, جیسے ہمارے نوجوانوں میں یہ بات گھول کر پلائی گئی ہے کہ لمبے بال رکھنا تمہارے لیے بھی سنت رسول ہے, اس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بال لمبے لمبے ہوا کرتے تھے. تو میں اس تعلق سے تھوڑا سا بتا دوں, کیونکہ نوجوان اس طرح بھی نظر آتے ہیں الحمدللہ, کچھ لوگوں میں جو دینی جذبہ ہے وہ لمبے بال رکھتے ہیں, کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عام طور سے لمبے بال رکھنے کا رواج تھا, عادت تھی اس وقت کی. اللہ کے رسول نے بھی بال بڑے رکھے اور صحابہ کرام نے بھی رکھے, حتیٰ کہ اس وقت کے ابو جہل اور ابو لہب نے بھی رکھا ہوگا بڑے بال. تو اس طرح سے ہم نوجوانوں کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس عادت کو فالو کرتے ہوئے اگر ایک نوجوان رکھتا ہے حب رسول میں, تو انشاءاللہ وہ اجر کا مستحق ہوگا. لیکن اگر کوئی نوجوان اپنے بالوں کو سمپل طور سے وہ کٹا لیتا ہے اور چھوٹے رکھتا ہے, تو ہم اس کو کریٹیسائز نہیں کر سکتے کہ تو سنت رسول کی خلاف ورزی کر رہا ہے. گویا بالوں کو رکھنے میں عادت کا بھی ذرا سا اس میں دخل ہے,
تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں لمبے بال رکھے جاتے تھے، اس لیے اللہ کے رسول نے رکھے، صحابہ نے رکھے، اگر ہم عادت یا سنن زوائد کہتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بال ہیں اور آج جو بال رکھ رہے ہیں اس میں زمین و آسمان کا فرق نہیں، اس میں بھی حد ہے نا، مطلب لمبے بال کی بھی حد ہے، وہ تو سنت جو ہے وہ اس طریقے سے کان کی لو تک ہوتے تھے یا گردن تک ہوتے تھے اور کندھے تک ہوتے تھے، علم المنقب کندھے کو چھو رہے ہوتے، کندھے کے نیچے تو کسی حال میں بھی نہیں ہوتا تھا، صحیح، تو اس کی ایک حد ہے، اور بالکل سیدھے ہوتے ہیں، یہ جیسا کہ مولانا نے بہت اچھے علمی نقطے کی طرف اشارہ کیا کہ یہ سنن عادت میں سے، یہ عادت تھی وہاں کا، مطلب ماحول تھا عربوں کا کہ وہاں بال رکھنے کیا، ٹھیک ہے، یہ داڑھی واجب ہے، سنت رسول بمانا کمپلسری حکم ہے، یہ بال کی جو کٹنگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی یہ سنن عادت میں سے ہے، اگر آدمی اس کو فالو کرتا ہے کر سکتا ہے، جواز کے دائرے میں ہے، لیکن میں تھوڑا سا اختلاف کرتے ہوئے، اصولی یہ اختلاف ہے شمیم فوزی صاحب سے ہمارا، کہ اگر سنن عادت کو کوئی اگر جذبہ رسول کے تحت کرے تو اس جذبے پر تو ملے گا ثواب اس کو، لیکن بال رکھنے پر کوئی ثواب نہیں ملے گا، کیونکہ وہی جذبے پر، کیونکہ حب رسول میں، کیونکہ جس چیز نہیں حب رسول میں، زلف رکھنے پر ثواب ہے، یہ نہیں، زلف رکھنے پر ثواب نہیں، اس نیت جذبے پر، ہاں اس نیت پر، یہ اتنا سا تھوڑا سا فرق اگر میسج جا رہا ہو تو، یہ کہ صاحب یہ اختلاف ہے علماء میں کہ کیا جو سنن عادت ہیں ان کو اگر کوئی اتباع سنت کے جذبے سے رکھے، نبی صاحب کی محبت کے رکھے تو ثواب ملے گا کہ نہیں ملے گا، علامہ شوقانی رحمۃ اللہ نے اس کو اصولی بحث کو اٹھایا ہے اور علامہ البانی رحمۃ اللہ نے بھی اٹھایا اور کہا کہ بالکل ثواب نہیں ملے گا اس کو، یہ سنن عادت ہے، جب تک کہ اس میں سنت فعلیہ نہ ہو آپ کی، اور یہ کہ اس میں سنت قولیہ نہ ہو، صرف نری عادت ہو اگر عربوں کی، جی جو ملکی حالات اور ظروف کے تحت ہے، تو اگر اس میں نیت بھی اتباع کیا تو اس میں ثواب نہیں ہے، بس آپ کے لیے جواز، تو مولانا ہم نور صاحب کی طرف آ رہے ہیں جو فرما رہے تھے کہ اگر کوئی شخص کسی کے ہاں جاتا ہے، اس کی زیارت کے لیے جاتا ہے، ملاقات کے لیے جاتا ہے، تو وہ اس جگہ پر نہ بیٹھے جو عام طور پر اس کے بیٹھنے کی جگہ ہے، جی اس میں بھی بڑی حکمتیں ہیں، اور یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے اس کی جانب توجہ دلائی ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، کہ عام طور پر ہو سکتا ہے جہاں وہ بیٹھتا ہو وہاں اس کی بہت ساری چیزیں بھی ہو سکتی ہیں، کچھ کاغذات ہو سکتے ہیں اس کے، کچھ ضرورت کی چیزیں ہو سکتی ہے، اور وہاں پر آدمی جا کے بیٹھتا ہے تو اس کے ادھر ادھر ہونے کا بھی امکان ہے، دوسری بات یہ ہے کہ وہاں آدمی جا کے اگر بیٹھتا ہے اور کوئی باہر سے دوسرا کوئی آدمی اس وقت آ گیا تو سمجھ سکتا ہے کہ مالک مکان یہی ہیں، اس کا بھی کنفیوژن ہو سکتا ہے اس کو، اور اس سے بھی غلط فہمی پیدا ہو سکتی ہے، اس کے برخلاف یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اصرار کر کے تکریم کے طور پر یہ کہتا ہے کہ جناب آپ میری کرسی پہ بیٹھیے یا میرے بستر پہ بیٹھیے، میری جگہ پہ بیٹھیے، تو الگ موضوع ہے، وہ تو اس شخص کو ہے کہ وہ اس شخص کو احترام دے رہا ہے، بٹھا سکتا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی سیرت میں ملتا ہے کہ آپ نے بسا اوقات ایسا کیا اپنی شادی، لیکن عمومی طور پر یہ بات بالکل آداب میں سے ہے کہ کوئی شخص کہیں جائے تو اس جگہ نہ بیٹھے، کنارے کی جگہوں پہ بیٹھے، اور اس میں تکریم ہے اس شخص کی بھی جو اس گھر کا مالک ہے، ذمہ دار ہے، اور اس کی بڑی حکمتیں ہیں، بالکل، اور بہت ساری حکمتیں ایسی ہیں جو آئندہ دنوں میں اور بھی سمجھ میں آئیں گی، عام مثال کے طور پر آپ آفس ہے آپ کی، اب آفس ہے، آفس میں ایک جگہ ہوتی ہے ایک شخص کی، پہلے تو ایسا نہیں تھا کچھ، اب تو ایک آفس ہے ایک جگہ ہے اور آگے چیئرس ہیں، اب کوئی شخص گیا وہ آدمی موجود نہیں ہے اس کی چیئر پر جا کے بیٹھ گیا، اب بتائیے کتنی قباحتیں وہاں پیدا ہوں گی، کتنے مسائل آئیں گے، تو یہ تو قیامت تک کے لیے چونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تعلیم ہے، اس لیے اس کی جو برکات ہیں اور اس کی جو اسرار ہیں وہ آتے رہیں گے انشاءاللہ علیہ وسلم۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان مبارک ارشادات میں سے یہ بھی ہے کہ کوئی آدمی گھر کی کھڑکی سے جو ہے بغیر کسی اجازت کے ایسے گھر کی کھڑکی سے جو دیکھتے ہیں لوگ اور اس کے جو خطرات ہیں جو نعوذ باللہ، ہاں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعے میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ ایک شخص جھانک رہا تھا کھڑکی سے جی بغیر اجازت کے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چھری کے ساتھ آپ اس کی طرف جو ہے متوجہ ہوئے، کہا کہ کیا کر رہے ہو تم۔ مولانا مفتی صاحب اس سلسلے میں آپ ناظرین کرام کو بتائیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ ہدایت کتنی مفید ہے معاشرے کے لیے، کسی کے گھر میں جا کر کے اور اس کے دروازے کے سوراخ سے یا دیوار کے سوراخ سے جھانکنا، اس کی پردہ داری کرنا ہے، اور اسلام کے اندر تو پردہ داری آئی ہے کہ لوگوں کے عیوب پر پردہ ڈالو، اور یہ تو پردہ داری ہے، بلا تجسسو کہ ٹوہ نہ لگاؤ، تجسس نہ کرو، اور یہ بھی آپ نے فرمایا کہ اگر کوئی کسی شخص کے گھر میں دیوار